Assalamu alaikum listeners. Novel name Mandare Ishq Bashama Hashtam. Writer Samreen Shah. Episode 1. नीलम वैली शुमाली इलाकों में सबसे खूबसूरत और दिल को हिला देने वाले मंजरों में से एक है। एक तवज्जो तो इसकी दिलकश नज़ारों के साथ साथ यहाँ की रवायात, लोग, खाने, सबकी अपनी ही बात और अपनी ही खूबसूरती है। तेजी से चलती सियाह चमकती ऑस्टन मार्टिन की राह सुनहरी हवेली की तरफ थी। गाड़ी के सियाह शीशा नीचे हुआ तो सियारे बेन का चश्मा उतर गया, जहां सब्ज रंग की आंखें मंजर में पेश हुई जो कि अमीरुल्डन स्टोन की मानने लगती, मगर आगा जान का कहना था सारे पत्थर पे उसकी खूबसूरत मुकाबिल को चत कर देने वाली आंखों के आगे कुछ भी नहीं है। पर आज उसकी चमकती हरी आंखों में सारे रंग जैसे गायब हो चुके थे, जबकि आंखों के इर्द गिर्द लाली ही भरी हुई थी। उसका दिमाग तकरीबन फटने के करीब था। चेहरे पर पथरीले तासुरात अभी भी कायम थे। उसने मोड़ काटा और सुनहरी हवेली के सुनहरे गेट के पास पहुंचा। उसकी मंजिल आ गई थी, मगर वह मंजिल के पास जाना नहीं चाहता था। वो चाहता था ये पल थम जाए, यह सब कुछ पीछे चला जाए, जहां उसका भाई, उसका यार, उसका बाजू हादी अली खान था। हादी को सोचते हुए सलाहुद्दीन अली खान की आंखों में ना चाहते हुए भी नमी आ गई, जिसको सख्ती से उसने साफ किया और फिर हॉर्न देना शुरू किया। बोलते क्यों नहीं हो? जब बुलाते हो तो पूरा थाना हिला देते हो, और जब तुम्हारे शोर से मैं आ जाती हूं तो बिल्कुल खामोश। वो अपनी काली संजीदा आंखें अपने से 3 साल छोटे भाई अरसल पर गाड़ते हुए बोली, और वो सर झुकाए टेबल पर नाखून कुरच रहा था। उसकी हालत जेल में 1 हफ्ते रहने के बायस अजीब सी हो गई थी, और सिमरन को अपने छोटे भाई को इस तरह देखते हुए तकलीफ हुई। क्या से क्या कर दिया था। वो जानती थी वो बेकसूर है, लेकिन कोई सबूत ना होने पर वो खामोश थी। अरसल, कुछ बोल भी दो, वरना मैं जाऊं यहां से। वो एक्सीडेंट मुझसे नहीं हुआ रेनी। मैं जानती हूँ, लेकिन तुम्हें किसने कहा था अपने दोस्त को गाड़ी देने को? वो तो फरार हो गया, पैसे वाला जो ठहरा। लेकिन तुम्हें कैसे निकालूं? कुछ भी करके निकालो मुझे रैनी, मैं यहाँ नहीं रह सकता। वो रो देने वाला हो गया। आखिर था तो 15 साल का बच्चा ना, रोता कैसे नहीं? अच्छा रोना नहीं, परेशान क्यों होते हो? मैं हूं ना तुम्हारे साथ। वो ज्यादा संजीदगी नहीं दिखा सकती थी। अब्बा ने भी एक बार उससे आकर नहीं देखा था। अम्मा की तबीयत नहीं थी कि वो यहाँ आती। उसने हिम्मत की और घर वालों को बताए उससे जेल में मिलने आती रही। जानता हूँ, लेकिन प्लीज कुछ करो समर, मैं ऐसे नहीं रह सकता। वहशत उसके चेहरे पर फैलती जा रही थी। मैं बात करूंगी ना उनकी फैमिली से, देखो क्या होता है। सुना है उनके कोई बड़े आ रहे हैं, वो कोई फैसला करेंगे। मुझे कुछ अच्छा नहीं लग रहा रैनी। सिमरन ने उसे देखा और फिर हाथ उसके हाथों पर धरते हुए प्यार से बोली, तुम फिक्र ना करो, तुम्हारी रैनी है ना। लड़ती हूं तो क्या हुआ, लेकिन तुम्हारे लिए दुनिया से भी लड़ सकती हूँ। वो जब्त करते हुए बोली। वो सबको दिलासे दे रही थी, मगर खुद को कैसे देती? उसे भी किसी के दिलासे की जरूरत थी, लेकिन फिलहाल उसे वो कंधा मयसर नहीं था जहां वो अपना सर रखकर रोती। आगा जान खामोशी से खिड़की की तरफ देख रहे थे। जब दरवाजे पर आता सलाहुद्दीन रुक गया। वो हादी के बाद से बिल्कुल खामोश हो गए थे। वो समझ रहा था कि वो हंगामा खड़ा करेंगे, उस लड़के पर गोलियां निछावर कर देने का हुक्म देंगे, लेकिन इतनी खामोशी ने सबको चुप करवा दिया था। मगर ताई का तो रो रो कर बुरा हाल हो गया था। वो चाहती थी उनके बेटे के कातलों को सजा मिले, और आगा जान की इतनी बेजा खामोशी पर उन्हें ताव आ गया। सब आगा जान के मिजाज से वाकिफ थे, इसलिए ताई को संभाल रहे थे, और आगे से कोई फैसला सुनाया न ही आगा जान को कुछ बोला कि कुछ करें। रुक क्यों गए? अंदर आ जाओ। आगा जान की भारी आवाज कमरे में गूंजी, पर इस बार खासी थकी हुई थी आवाज। सलाहुद्दीन के दिल को कुछ हुआ। वो आगे आया
اور دروازہ بند کرنے لگا۔ اسے معلوم تھا کچھ دیر بعد کیا قیامت برپا ہوگی۔ بابا کی بات سن کر وہ ایک دم تڑپ اٹھی۔ یعنی آپ پیسے نہ ہونے کی خاطر نوری دے دیں گے؟ وہ اپنے باپ کے سامنے پہلی بار چلائی۔ امی کی آنکھوں میں بھی آنسو آ گئے، لیکن سمرن کے اس طرح چلانے پر وہ ناگواری اور تیزی سے بولی، سمرن آپ کو تو ایک سیکنڈ کے لیے خاموش ہو جائیں، آپ تو ایک سیکنڈ کے لیے خاموش ہو جائیں۔ ماما، بابا آپ کو کیا ہو گیا ہے؟ نوری کوئی 20 سال کی لڑکی نہیں ہے، وہ 12 سال کی بچی ہے، اور یہ شادی بھی کوئی عام شادی نہیں ہے، خون بہا ہے جو ساری زندگی کی دلدل میں پھنس جانے کی بات ہے۔ وہاں سے نکلو تو بھی زخم آپ کے وجود میں آئیں گے، اور اس میں رہو گے تو اس کو سہتے سہتے مر جاؤ گے۔ گناہ بیٹا کرے اور سہے ہم بیٹیاں۔ کہتے ہوئے تو اس کا دل بیٹھ گیا اور چہرہ سرخ ہو گیا۔ بابا کا سر جھکا ہوا تھا اور امی تڑپ کر بولی، میرے بیٹے نے کوئی گناہ نہیں کیا؟ اچھا تو پھر نوری نے گناہ کیا ہے؟ نوری بابا سے اتنی سی عمر میں گاڑی کی چابی مانگتی ہے اور پھر دوستوں کو پکڑا دیتی ہے، جو دل کرے گاڑی کے ساتھ کرو۔ میرا باپ کچھ نہیں کہے گا جو قانون میں ہے کہ 18 سال سے کم کوئی بھی گاڑی نہیں چلا سکتا، تو کیوں دیتے ہیں آپ؟ بے شک گاڑی چلانے آتی ہوگی، لیکن عقل کیا ان کی آپ جتنی ہے؟ بڑے سے بڑے لوگوں سے حادثے ہو جاتے ہیں، پھر تو وہ 15 سال کا بچہ ہے۔ اور کیوں نہیں کیا جرم؟ سارا الزام ہم دوسروں پر لگا کر اپنا دل ہلکا کر دیتے ہیں۔ یہ نہیں پتا جرم کا گندم ہم نے بویا ہے، ابے قدرت کیوں اگلے سے وہ بوجھ کٹوائے۔ آج اس کا دل کیا پورا شہر اکٹھا کر لیں۔ وہ تو شروع سے ہی حساس دل کی تھی، کوئی بڑا سا واقعہ ہو جاتا تو رونے لگ جاتی، یا سارا دن ڈپریشن میں چلے جاتی۔ اور جو اب ہوا تھا اس وقت کلیجہ سوچتے ہوئے بھی پھٹ رہا تھا۔ خون بہا، یہ جتنا ناولز اور فلموں میں اس کی حسین اور دلکش تصویر کھینچی جاتی ہے، در حقیقت ایک ایسا زہر ہے جو جسم میں پھیلتا ہے کہ اسے کوئی دوا، کوئی طریقہ نہیں نکال پاتا۔ وہ کہتے ہیں ہم بے غیرت نہیں ہیں جو اپنے جگر کے خون کا پیسہ لیں، ہمیں لڑکی چاہیے ورنہ ارسل کی موت۔ بابا کی زبان لڑکھڑا گئی۔ سمرن نے اپنے کان بند کر دینے چاہے، لیکن آواز دل کے ہر کونے میں پہنچ کر چھری کے طور پر اندر گھونپی جا رہی تھی۔ انہیں نوری کیوں چاہیے؟ کوئی اور بھی لڑکی ہو سکتی ہے۔ جب دل تکلیف سے کراہتا ہے تو وہ اپنے مرہم کے لیے کوئی حل نکالتا ہے، چاہے وہ بعد میں نقصان دہ کیوں نہ ہو۔ تو تم اپنے تائی کے بیٹے کے ساتھ منسوب ہو۔ جب انہیں پتا چلا تو نوری کو مانگا۔ مرہم مل چکا تھا اور اس مرہم کی بھاری قیمت تھی، مگر وہ قیمت چکانے کے لیے تیار تھی۔ کوئی منسوب نہیں ہوئی۔ اگر انہیں خون کے بدلے لڑکی ہی چاہیے تو وہ نور صبا نہیں، سمرن فرہاد ہوگی۔ وہ اپنا فیصلہ سنا کر تیزی سے اٹھ کھڑی، جبکہ اس کے ماں باپ ساکت ہو گئے کہ وہ یہ کیا کہہ رہی ہے۔ وہ پلین سے اترا نہیں تھا، باقی اس کی کو پائلٹ ایئر ہوسٹس سمیت اتر چکے تھے، سوائے ایک کے۔ وہ اس سے پوچھنے آئی تھی، سر خیریت تو؟ صلاح الدین نے 2 منٹ مانگے تھے۔ اس سیٹ پر بیٹھا رہا، اس کی نظر سامنے شیشے کی پار مختلف پلینز کی طرف تھی۔ اس کی آنکھیں کافی خالی تھی۔ کوئی آواز اس کے کانوں میں گونجی، بلکہ نہیں، کانوں میں نہیں، پورے کوک پٹ میں گونجی تھی۔ کوئی اس کے کندھے پر ہلکا سا ہاتھ مار رہا تھا، کوئی پاگلوں کی طرح ایک ایک کنٹرول کا پوچھ رہا تھا اور انہیں چھونے بھی لگا تھا۔ وہ سب سے حسین دن تھا اس کے لیے۔ وہ جتنی پاگل اور جھلی سی تھی، اس بات کا خمار تھا کہ اس کا دل، اس کی روح ہر درجہ صاف اور سادگی سے بھرپور ہے۔ وہ اس کو سوچتے ہوئے مسکرایا تھا، پر اچانک آغا جان کی آواز اس کے کانوں میں گونج اٹھی، تمہیں ان کی لڑکی سے نکاح کرنا ہوگا۔ نکاح؟ وہ کیسے کر سکتا تھا؟ نکاح کا مطلب اپنا نام اور اپنا وجود کو حوالے کر دینا ہے۔ نکاح کا مطلب اپنا نام اور اپنے وجود کو حوالے کر دینے کا نام نہیں ہے۔ نکاح ایسا خوبصورت بندھن ہے جس سے روح اور دل بھی سونپنا پڑتا ہے، اور وہ دل کسی کو 1 سال انجانے میں ہی دے چکا ہے۔ شاید دل کو حاصل کرنے والے کو خود بھی معلوم نہیں کہ کسی کا دل اس کے پاس ہے۔ گہرا سانس لیتا ہوا وہ کھڑا ہو گیا اور حسرت سے اس جگہ کو دیکھتا ہوا کیپ اتار کر کوک پٹ سے باہر نکل گیا۔ تم کیا بکواس کر رہی ہو؟ وہ چلا ہی اٹھا۔ سمرن خاموش رہی۔
देखो सिमरन, दोबारा ये बोला तो मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगा, रमीज चिल्ला उठा। सिमरन किसी की आवाज ऊंची बर्दाश्त नहीं कर सकती थी। कचा, इतनी बदतमीजी! आप अपनी जबान को लगाम में रखें। आपको कोई हक नहीं है मुझसे इस लहजे में बात करें। आप जो बात करनी थी वो मैंने कर दी। अल्लाह हाफिज। वो सख्ती से बोली। बात सुनो तुम, मेरी तुमसे मंगनी हुई है। मेरी रजामंदी के बगैर तुम होती कौन हो फैसला करने वाली? वो भी उसी के लहजे में बोला। अच्छा, कोई सबूत है मंगनी का? कोई पेपर जिसमें हमारी शरई और कानूनी मंगनी का ऐलान हो? मिस्टर रमीज, मंगनी की शरीयत में कोई हैसियत नहीं है। निकाह होता तो मैं आपके एहतजाज को तस्लीम करती, मगर आपका मेरे पे कोई हक नहीं है, इसलिए आप अब आजाद हैं। इसे अच्छी लड़की से शादी कर लीजिएगा। तुम कितनी घटिया लड़की हो जो अपने मंगेतर के मुंह पे कितना दीदा दलेरी से कह रही हो कि अब तुम आजाद हो, जिससे चाहे मर्जी शादी कर लो, मेरा आपसे कोई ताल्लुक नहीं। वाह भाई, ये सिखाया है तुम्हारे माँ बाप ने? वो इंतहाई बदतमीजी से बोला। ये मर्द अना पर चोट पड़ते ही बिलबिला क्यों उठते हैं? ये नहीं सोचते कि जिसको वो घटिया कह रहे हैं उसने आखिर ऐसा किया क्या है जिससे वो घटिया हो गई। बस एक इनकार से वो मशकूक, बुरी, सालिम बन जाती है, जबकि कोई हक भी नहीं होता इस रिश्ते में। फिर भी वो गुनाहगार ठहराई जाती है। ये नहीं देखते वो एक जान बचा रही है, बल्कि एक जानू समेत बहुत सी जानों पर अपना आप कुर्बान कर रही है। मगर कौन माने और कौन जाने। हाँ, तो आप लकी हैं, इस घटिया लड़की से जान छूट गई आपकी। आपको अच्छी लड़की मुबारक हो। हर लफ्ज को चबाकर कहते हुए फोन बंद कर दिया। आंखों में मिर्चें आने लगी, जिससे उसने सख्ती से साफ किया। आप ही, आपने कोई बुक्स मंगवाई थी? उसकी काम वाली हाजा ने उसके कमरे में आते हुए कहा। वो मुड़ी तो देखा, उसके हाथ में 3 किताबें थी। वो समझ गई किसने भेजी है। वो कब रुकेगा? शायद वो अब रुक जाएगा। वो नहीं जानती थी वो कौन है, लेकिन उस शख्स से मिलना था उसको, अपने दिल का हाल बताना था, जो पूरे साल से उसके साथ एक मसीहा, एक दोस्त, एक उस्ताद, हर रूप में उसकी जिंदगी में शामिल था, मगर वो उसके असल से नावाकिफ थी। पार्सल खोला और फारसी की शायरी की किताबें देखकर उसका दिल किया वो अनजाना शख्स काश उसे मिल जाता। दिल बन जा रहा था मेरा तेरे बिना, मेरी दहलीज पे तेरे कदम ने मेरे दिल को आबाद कर दिया। समरीन शाह। वो किताब उठाकर देखने लगी। वो कभी भी उर्दू इंग्लिश बुक्स नहीं भेजा करता था, हमेशा फारसी की किताबें उठती थी। सिमरन हैरान रह जाती, शायद भेजने वाला कोई ईरानी या अफगानी होगा। इन किताबों में अक्सर रूमी, हाफिज की किताबों के साथ साथ कुछ खूबसूरत कोटेशंस होती, जिसे वो पढ़ते हुए खुद हंसती थी। वो क्या बोल रही है? फिर हर एक एक लफ्ज के मतलब निकालती। शुरू में तो उसे मजा आता था, फिर बाद में झंझलाहट ने जगह ले ली। ये कौन है? आखिर क्यों भेजता है उसे ये पार्सल? हमेशा उस वक्त आता जब उसके बाबा घर पे मौजूद नहीं होते, और किस्मत ऐसी थी कि जब आता तो उसकी माँ बाप भी मंजर के सामने ना पाई जाती। जब उसे पहली बार किताबें मिली, उसने उन्हें बताने की जहमत न की। पता नहीं, शुरू से एडवेंचर पसंद थी, क्या पता कोई सिपाही हो जिसके पीछे पड़ गया हो। जी हाँ, इस किताब ने उसका भी दिमाग खराब किया था, लेकिन बस एक हद तक, वरना उसे कोई दिलचस्पी नहीं थी हीरो में। वो तो खुद अपनी हीरो बनना चाहती थी। अभी अभी उसका एडमिशन हुआ था नर्स यूनिवर्सिटी में। शायद अब वो आगे अपनी तालीम मुकम्मल न कर सके। आंसू की नन्ही सी बूंद किताब के सफ़े पर गिरी, जहां लिखा था, सलाउद्दीन नमाज पढ़कर तैयार होने के लिए जा रहा था, जब दिमाग में झोंके से बात आई कि 2 दिन तक तो कोई फ्लाइट ही नहीं है। टेंशन में उसे बहुत सी चीजें याद नहीं रहती थी। हादी हमेशा उसे पश्तो में कहता, लाला, टेंशन तो तुम्हारी बीवी है। और वो खुशिया जाता कि टेंशन और बीवी से क्या मुराद है, तो वो कोई जवाब ना देता। फिर जब एक दिन डेरे पर उसने सलाउद्दीन को बताया कि बीवियां हर चीज भुला देती हैं, और तेरी तो बीवी महबूब भी होगी, और महबूब दुनिया की हर चीज भुला देती है,
صلاح الدین کے چہرے پر مسکراہٹ آ جاتی جسے وہ دباتے ہوئے ہادی کو گھوری دکھاتا اور پھر کہتا، اور کاہلی تو تیری محبوب ہے، اور وہ بھی وہی دگنی گھوری نوازتا۔ پھر کہتا، ہاں تو کیا بھائی، کاہلی محبوب ہے تو آپ کیوں چلتے ہیں؟ کس نے کہا تھا ہوا میں اڑنے کو؟ اور صلاح الدین مسکرا پڑتا۔ اسے ہواؤں سے عشق تھا۔ وہ بچپن میں دیکھنا چاہتا تھا آسمانوں میں کیا ہے، ادھر سورج دیکھنے میں کیسا ہوگا، بادل کیا واقعی روئی جیسے دکھتے ہیں۔ اس سارے خاندان میں بے حد مختلف تھا۔ اس کی ان کی طرح جاگیردارانہ سوچ، نہ ہی پٹھانوں جیسا جوش تھا۔ وہ انتہائی نرم مزاج بندہ کہ لوگ اس کی مزاجی پر حیرت سے غوطہ زن ہو جاتے۔ کیا یہ انہی کی ہی حویلی سے ہے جہاں ایک نہ کرنے پہ کیا سے کیا کر دیا جاتا تھا؟ لیکن صلاح الدین کو دیکھ کر ہر ایک کی تمنا ہوتی کہ کاش یہ بھی ہمارے گھر کا فرد ہوتا۔ آغا جان کو کبھی کبھی صلاح الدین کی نرم مزاجی پہ بے حد ناگواری ہوتی، پر جب بھری محفلوں میں اپنے پوتے کی تعریفیں سنتے تو فخر سے ان کا سینہ چوڑا ہو جاتا۔ اس نے کبھی انہیں شرمندہ نہیں کیا تھا اور وہ پر امید تھے کہ وہ اب بھی شرمندہ نہیں کرے گا۔ کیا واقعی میں وہ نہیں کرے گا؟ کیا واقعی عام مردوں کی طرح خون بہا میں آئی لڑکی کے ساتھ انتہا درجے کا ظالمانہ سلوک کرے گا، اسے ایک بکری کی مانند سمجھے گا جس کے گلے میں رسی باندھے کہیں بھی کھینچتا چلا جائے گا اور نہ چاہتے ہوئے بھی وہ کھینچتی چلی جائے گی؟ کیا وہ بلی کی طرح اس کو کھانا زمین پہ پھینکے گا تو وہ پیٹ کی آگ کو ٹھنڈا کرنے کی خاطر چپ کر کے کھا لیا کرے گی؟ کیا وہ بھینس کی طرح باہر ٹھنڈ میں سوکھے پتوں میں سلائے گا اور وہ تب بھی خاموشی سے سو جائے گی؟ وہ اپنے عیاشی کی خاطر کسی غیر عورت کو اپنے دل کو راحت پہنچائے گا اور وہ جانتے ہوئے بھی ساری زندگی حقوق نہ حاصل کرنے پر بے زبان رہے گی، کیونکہ خاموشی ہی ان کا مقدر بن جاتی ہے اور یہاں قدم رکھنے سے پہلے اپنی زبان چھوڑاتی ہے اور جو باغی نکلتی ہے ان کی زبان کاٹ کر پھینک دی جاتی ہے۔ وہ بستر پہ بیٹھا بالکل ساکت یہاں آئی لڑکیوں کی زندگیوں کو 15 سیکنڈ میں ریوائنڈ کر کے دیکھ چکا تھا، اور اس ہولناک منظر کو اس وقت دیکھنا دشوار تھا۔ اور یہ منظر جو اب اس پہ گزرے گا، اس تصویر میں وہ ظالم اور اس کی بیوی مظلوم، ناقابل برداشت تھی یہ تصویر صلاح الدین کے لیے۔ صبح کی کرن اس کے کمرے میں ہلکی ہلکی آ چکی تھی اور مرغی اپنی بانگ پھر سے دینے لگا۔ چڑیوں کی چہچہاٹیں، کوے کی کائیں کائیں، پھر لوگوں کی آوازیں آنے لگیں۔ بس ایک وہ کمرے میں بالکل خاموش تھا۔ اس کا اندرونی جسم کھنڈر کی مانند تھا۔ وہ کب ایسا تھا؟ اسے خود کی حالت سے وحشت ہوئی۔ وہ اٹھنے لگا جب دروازے پہ دستک ہوئی۔ میرے درد کو اتنا مت چھید، میرے خون کے چھینٹے تیرے وجود پہ پڑیں گے۔ وہ آج اپنا لیونگ سرٹیفکیٹ لینے کے لیے یونی گئی تھی۔ سب نے اسے چھوڑنے کی وجہ پوچھی تھی، لیکن اس نے اپنی شادی کا کہہ کر گویا بات ہی ختم کر دی۔ شادی کا کہتے ہوئے اس کے لبوں پر بڑی تلخ مسکراہٹ آئی تھی۔ شادی نہیں، بلکہ وہ زندان میں ایک قیدی بننے جا رہی تھی۔ گھر والے انہیں ہمدردی اور دلاسی کے کندھے میسر کیے بنا بھیج دیتے ہیں اور اپنے لگتے جگر اپنے بڑھاپے کے سہارے کو سینے سے لگائے آنکھیں بند کر جاتے ہیں۔ یہ نہیں دیکھتے کہ کوئی اتنا تو منتظر ہوتا ہے کہ کوئی ان کے عمل نامے کو بھگتنے لگا ہے، اپنا آپ قربان کرنے لگا ہے۔ کوئی اتنا تو کہہ دے، بیٹی رب راکھا، اللہ کے حوالے کیا تمہیں، جبکہ ایسا ہوتا ہی نہیں ہے۔ نصیحتیں ہوتی ہیں اور 3 لفظ پر مشتمل نصیحتیں: صبر، خاموشی، عزت۔ ان 3 لفظوں کا پاس رکھنا ہے بس، اور وہ ان 3 لفظوں کا پاس رکھتے رکھتے اندر سے ختم ہو جاتی ہیں، مگر ان 3 لفظوں کو آخری دم تک نبھاتی رہتی ہیں۔ وہ وین سے اتر کر گھر کی طرف آئی۔ اس نے دیکھا ہے کہ ایک بلیک مرسیڈیز کھڑی ہوئی تھی اور اس کے نمبر پلیٹ پر خان لکھا ہوا تھا۔ پڑھتے ہوئے اس کا دل رک گیا، سانسیں تھم سی گئیں، چہرے پر سفیدی آ گئی، یعنی موت کا فرشتہ اس کے گھر حاضر ہو چکا تھا۔ صلاح الدین نے دروازہ کھولا تو ایک دم پیچھے ہوا۔ السلام علیکم مورے۔ مورے بالکل خاموش تھی۔
اپنے اس خوبرو بیٹے کو دیکھنے لگی جس کی آنکھیں خاصی سرخ تھی۔ جب سے ہادی کی موت واقع ہوئی تھی صلاح الدین کی آنکھیں دن بدن سرخ ہوتی جا رہی تھی۔ ان کے دل کو کچھ ہوا۔ یہ کیا حالت بنائی ہے دین؟ وہ اس کا ہاتھ پکڑے ہوئے بولی۔ صلاح الدین نے نظریں جھکا لی اور مسکرایا۔ سو کر اٹھاؤں نا، اس لیے آپ کو عجیب لگ رہا ہوں۔ آئیں بیٹھیں۔ اس نے دروازہ بند کیا اور زبردستی مسکرانے کی ہلکی سی کوشش کی، جو کوشش پہلی بار میں ہی ہمت توڑ گئی۔ مورے نے اپنی کالی آنکھیں اس کی ہری آنکھوں سے ہٹا کر اس کے چہرے کو دیکھا، جہاں بڑی ہوئی شیو، پھیکے رنگ سمیت ایک عجیب سی وحشت تھی۔ اتنا غم لیا تھا اس نے ہادی کی موت کا؟ ہاں، کتنے ہی دن ہوئے ہیں، لیکن انہیں کچھ عجیب لگ رہا تھا صلاح الدین کی حالت پر۔ وہ چلتے ہوئے بستر کے پاس آئے اور صلاح الدین ان کے ساتھ بیٹھنے کے بجائے گھٹنوں کے بل بیٹھتا ہوا ان کی گود میں سر رکھ چکا تھا۔ وہ اپنے سیاہ ہاتھ ان کے بالوں میں پھیرنے لگی۔ ان کی آنکھوں سے نکلتے ہوئے صلاح الدین کے بالوں میں جذب ہو رہے تھے آنسو۔ پتہ ہے دین، تاریخ پھر دہرائی جا رہی ہے۔ صلاح الدین خاموش رہا۔ میں نے سنا ہے وہ 12 سال کی بچی ہے۔ وہ عام سے گھرانوں سے تعلق رکھتی ہے اور اس کے بھائی نے یہ سب کیا ہے۔ ان کی آواز بھاری ہو گئی اور صلاح الدین ابھی بھی خاموش رہا۔ وہ شاید سیاہ فام بھی ہوگی۔ میرا دل پتہ نہیں کیوں کہہ رہا ہے وہ ویسی ہوگی جو 11 سال کی مانیزے تھی۔ صلاح الدین اب کی بار سر اٹھا کر دیکھا تو اس کی سرخ آنکھوں کے ساتھ ساتھ ناسمجھی سے اس نے اپنی ماں کو دیکھا اور دیکھے ہی جا رہا تھا، جیسے اس نے آدھی باتیں سنے ہی نہیں۔ 12 سال؟ مورے نے اپنی آنسو صاف کیے۔ تمہیں انہوں نے نہیں بتایا کہ وہ 12 سال کی بچی ہے، اس لڑکی کی چھوٹی بہن؟ اب صلاح الدین کو لگا کہ نیلم میں موجود تمام وادی اس کے سر پر آ گری ہو۔ جسم میں درد اٹھا تو وہ اٹھ پڑا۔ مطلب جو مورے کہہ رہی ہیں تاریخ دہرائی جائے گی، تو کیا واقعی دوسری مانی سے ادھر قدم رکھے گی؟ غصے کی شدید لہر اس کے اندر دوڑی اور وہ چلتا ہوا باہر نکل پڑا اور مورے دہل گئی۔ اسے کیا ہوا؟ میں جو ہنستا تھا ان لوگوں پر، آج وہی لوگ مجھ پہ ہنستے ہیں۔ آغا جان مردان خانے پہ بیٹھے ہوئے تھے، کسی مسئلے کو غور سے سن رہے تھے جب صلاح الدین دندناتا ہوا اندر آیا۔ سارے لوگ وہاں موجود صلاح الدین کو دیکھ کر کھڑے ہو گئے۔ یہ ایک احترام تھا اور یہ آغا جان کا حکم تھا کہ ان کے خاندان کے سپوت کو سنہری حویلی کا بادشاہ سمجھا جائے۔ دین، میرے دل کا سکون۔ آغا جان جب بھی اسے دیکھتے ہمیشہ یہی کہتے تھے۔ صلاح الدین نے کوئی رد عمل نہیں دکھایا۔ مجھے آپ سے بات کرنی ہے۔ خیریت ہے خانے؟ وہ اس کے لہجے پر چونک پڑے۔ کیا مجھے چند مل سکتے ہیں؟ وہ لب بھینچے ہوئے بولا، ورنہ دل کر رہا تھا چیخ چیخ کر حویلی کو ہلا کر رکھ دے۔ انہوں نے آنکھوں کے اشارے سے سب کو باہر کا راستہ دکھایا۔ سب لوگ سر ہلاتے ہوئے چل پڑے اور صلاح الدین کی نظر ہادی کی تصویر پر تھی۔ اس نے ابھی تک اندر آتے ہوئے ایک بار بھی آغا جان کو نہیں دیکھا تھا۔ بولو صلاح الدین، جس لڑکی سے آپ میرا نکاح پڑھوانے جا رہے ہیں، کیا وہ 12 سال کی بچی ہے؟ آغا جان سمجھ گئے وہ اب کیا کہے گا۔ تو کا کیا مطلب ہے؟ میں نے آپ سے کچھ پوچھا ہے۔ وہ اب سرد تیز لہجے میں تصویر کے بجائے زمین کو دیکھتے ہوئے کہنے لگا۔ ہاں، تو اس میں اتنا پریشان کیوں ہو رہے ہو؟ صلاح الدین نے پہلی بار انہیں دیکھا اور اس کے لبوں پر زہریلی مسکراہٹ آئی۔ پریشان؟ بابا، صلاح الدین تمہیں ہوا کیا ہے؟ اب سنجیدگی سے بولے۔ انہیں سمجھ آ گئی تھی کسی نے اسے خبر دی اور کس نے اس کے کان بھرے۔ یہ سوچ سے ہی ان کا چہرہ سرخ انگارا ہو گیا۔ مجھے کیا ہونا ہے بھلا؟ کٹ پتلا تو حاضر ہے، مگر یہ نہیں معلوم تماشے کے لیے اس کے ساتھ ایک 12 سال کی معصوم بچی لائی جا رہی ہے جسے وہ اپنی درندگی کا نشانہ بنائے گا۔ اسے کچھ نہیں، بس ایک جانور تصور کرے گا، ایک لڑکی کے روپ میں جانور۔ اور اس تماشے پر آڈینس تالیاں بجائیں گے، اور جب اس گڈی کو اپنے پیروں تلے روندے گا تو سب کا ہنس ہنس کر برا حال ہوگا۔ اور اس سارے تماشے میں اس کٹ پتلے کے عمل سے ہمارے خان کا سینہ فخر سے چوڑا ہوگا، دل کو ٹھنڈک ملے گی، ہے نا؟ مکمل منظر۔ ایک اور جنریشن اس عمل کو آگے لے کر جائے گی اور یہ سائیکل ساری زندگی سے چلتا آئے گا۔ وہ تالی بجاتے ہوئے بولا اور وہ اس کی بات پر اٹھ کھڑے ہوئے۔ وہ اس کرواہٹ سے بھرپور صلاح الدین کو پہلی بار دیکھ رہے تھے۔
خون بہا میں لڑکی چاہیے، 12 سال کی ہو یا 60 سال کی، تم نے کون سا اس سے تعلق رکھنا ہے؟ بس تمہارے نام سے ساری زندگی ادھر پڑی رہے گی۔ وہ نفرت سے سر جھٹک کر بولے، 60 کی ہو یا 12 کی، مجھ پر فرض ہے اس کے حقوق پورے کروں۔ اگر جب کوئی تعلق ہی نہیں رکھنا تو آپ لوگ نکاح کی فارمیلٹی کیوں رکھتے ہیں؟ مذاق نہیں سمجھ لیا آپ نے اس چیز کو؟ ڈائریکٹ نوکرانی رکھیں، لیکن خدا را ہاتھ جوڑتا ہوں اور لڑکیوں کی زندگیوں سے کھیلنا بند کر دیں۔ نہیں کرنی مجھے شادی، میں جا رہا ہوں یہاں سے۔ وہ ہاتھ جوڑ کر کرب سے کہتا، تھکی ہوئی نگاہ ان پر ڈال کر مڑا ہی تھا کہ آغا جان کی سرد آواز نے اس کے قدم روک دیے۔ رک جاؤ صلاح الدین، اگر تم نے ایک قدم بھی آگے بڑھایا تو تم اپنے آغا جان کا مرا ہوا منہ دیکھو گے۔ اب صلاح الدین کا دل کیا خود کو شوٹ کر دے۔ آج پہلی دفعہ اس کے دل سے یہ نکلا کہ وہ ہادی کی جگہ مر چکا ہوتا، یا پھر اس خاندان میں پیدا ہی نہ ہوا ہوتا۔ اس نے مڑ کر سرخ نظروں سے آغا جان کو دیکھا۔ جتنا ان کا لہجہ مضبوط تھا، چہرے پہ بھی اپنے فیصلے کی پختگی ظاہر ہو رہی تھی۔ آپ کیوں کر رہے ہیں ایسا؟ وہ ہارے ہوئے لہجے میں بولا۔ تمہیں ہادی کا چہرہ نظر نہیں آتا؟ ان بے غیرتوں نے میرے زمان کے بیٹے کو کیسے بے دردی سے مارا؟ تمہیں اس کا خون میں لپٹا وجود جس سے کفن تک بھیگ چکا تھا نظر نہیں آتا؟ انسان بلیک میلنگ کا حربہ ہمیشہ استعمال کرتا ہے، اور خاص کر اپنوں پر تو بالکل کرتا ہے، کیونکہ اس کی انا اپنے سارے رشتوں سے اہم ہوتی ہے۔ صلاح الدین تڑپ اٹھا۔ آغا جان، بس پھر فیصلہ کرتے ہوئے ہادی کو ضرور یاد کرنا خان، ورنہ تم اس قتل میں شامل ہوگے۔ وہ کہتے ہوئے چل پڑے اور صلاح الدین وہیں ساکت کھڑا رہا۔ وہ اندر داخل ہوئی تو بابا ایک صوفے پہ سر جھکائے بیٹھے تھے اور دوسری طرف 2 بندے بندوق لے کر کھڑے تھے۔ وہ ان کے سامنے بیٹھے شلوار قمیض اور قیمتی بادامی شال میں ملبوس 12 اب شخصیت، جن کی گھنی مونچھ تلے لب بھیجے ہوئے تھے، جبکہ سرخ سفید رنگت کچھ زیادہ ہی سرخ تھی اور ان کی ہری آنکھیں کے گرد بھی سرخی پھیلی ہوئی تھی۔ وہ خوبصورت تھے، پر اس وقت سمرن کو موت کا فرشتہ معلوم ہو رہے تھے۔ بابا نے سر اٹھایا اور اس کو دیکھا۔ جی آ گئی ہے یہ۔ بابا کے لہجہ سپاٹ تھا، لیکن سمرن کو ان 4 لفظوں میں گہرا درد محسوس ہوا۔ انہوں نے گردن موڑ کر اسے دیکھا، جو سفید اور کالی ستائلش شلوار قمیض میں موجود بالوں کو اونچی پونی ٹیل بنائے ہاتھوں میں کتابیں پکڑے تھی۔ اتنی بے شرم لڑکی، صلاح الدین کی بیوی، اس سے تو بہتر وہ 12 سال کی بچی ہے۔ وہ نفرت سے سمرن کے لباس کو دیکھتے ہوئے بولی، اور سمرن کے دل میں آگ لگ گئی۔ پر بابا کے اشارہ کرنے پر اس نے لب سی لیے، مگر وہاں سے ہلی نہیں۔ وہ اٹھ پڑے۔ بلائیں اس لڑکی کو، وہ بنے گی دین کی بیوی، اور اگر انہیں بھی شوق ہو رہا ہے تو میں اپنے 18 سالے پوتے ارباز خان سے اس کا نکاح پڑھوا دیتا ہوں۔ ویسے بھی خون بہا میں 2 لڑکیاں بھی لے کر جائی جاتی ہیں۔ سمرن نے انہیں دیکھا، اس کے ہاتھوں سے کتابیں چھوٹ گئیں، آنکھوں میں سارا پانی جمع ہونے لگا۔ نہیں، نور صبح کہیں نہیں جائے گی۔ اگر کسی نے جانا ہے تو وہ میں جاؤں گی۔ اگر آپ کو لباس پر اعتراض ہے تو میں وعدہ کرتی ہوں چادر کو اپنی زندگی کا ساتھی بنا دوں گی، لیکن پلیز آپ ایسا مت کریں۔ وہ ضبط کرتے ہوئے بولی، ورنہ تھوڑے ہی سیکنڈ میں وہ رو دینے والی ہوگی۔ سنو لڑکی، مجھے بولنے والی لڑکیوں سے بھی سخت نفرت ہے۔ بلاؤ انہیں۔ اندر کھڑی امی کا رو رو کر بلا حال ہو رہا تھا۔ وہ اپنے ساتھ معصوم سی نور صبح کو ساتھ لگائے تڑپ تڑپ کر رو رہی تھی، اور نور صبح بالکل خاموش تھی۔ اس معصوم بچے کو پتا تھا اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، پر وہ چپ تھی۔ نہیں بابا، نور کہیں نہیں جائے گی، پلیز بابا رک جائیں۔ وہ اب روتے ہوئے بولی، میں نے کیا کہا ہے آپ سے؟ نہیں تو خون کا بدلہ خون، وہ پتھریلے لہجے میں بولے، اور سمرن کا دل رک گیا۔ وہ دماغ نے 1 سیکنڈ نہیں لگایا فیصلہ کرنے میں۔ وہ آگے آئی اور گھٹنوں کے بل بیٹھی۔ وہ سب حیران ہو گئے۔ پستول نکالیں اور ختم کر دیں، خون کا بدلہ خون ہے۔ کریں خان صاحب، کیا فرق پڑتا ہے؟ آپ کے پوتے کے مرنے پہ آپ کو تکلیف ہوئی تھی، اتنی میری موت کی تکلیف میرے ماں باپ کو ہوگی۔ چلائیں، اپنے دل کو پرسکون کر دیں۔ وہ چٹانوں جیسی سختی سے کہتی ان کے سامنے موجود تھی۔
موت اب بالکل قریب تھی اور اس نے کلمہ پڑھ کر آنکھیں بند کر دی تھی۔ بابا تیزی سے آئے۔ سمرن، اس نے ہاتھ اٹھا کر روک دیا۔ بابا رک جائیں۔ وہ سختی سے بولتے ہوئے ان کی طرف مڑی۔ ماریں، ختم کریں، یا پھر مجھے ہی آپ اپنے پوتے کی بیوی بنائیں اور یہ بھول جائیں کہ آپ میری بہن یا بھائی کو ہاتھ لگائیں گے۔ جو لڑکی اپنی جان دینے کے لیے تیار ہے وہ جان لینے میں بھی کوئی آر محسوس نہیں کرے گی۔ آغا جان نے اس باغی لڑکی کو دیکھا۔ اس کی اتنی مضبوطی پر وہ امپریس ہوئے بنا نہ رہ سکے، پر اگلے پل ان کی آنکھوں میں غصہ اور چیلنج آ گیا۔ چادر لو اور باہر آؤ۔ نہ جانے ایسا کیا تھا ان کی آواز میں کہ بابا گھبرا گئے۔ آغا جان چل پڑے۔ سمرن نے گہرا سانس لیتے ہوئے منہ چھپا کر رونا شروع کر دیا اور بابا وہیں ساکت کھڑے رہے۔ ان کے پاس کچھ کہنے کو نہیں بچا تھا۔ وہ 10 منٹ تک روتی رہے اور پھر ضبط کر کے اٹھی۔ بابا کے پاس سے گزر کر کمرے میں آئی۔ امی نے اسے دیکھا تو اسے بھاگتے ہوئے اپنے ساتھ لگا کر رو پڑی، جبکہ وہ بالکل خاموش تھی۔ اس کی نظر اپنی چھوٹی بہن پر تھی جو اس کو دیکھتے ہی رونا شروع ہو گئی تھی۔ اس نے امی کو الگ کیا۔ مجھے چادر پہنائی امی، روئیے نہیں، رخصت ہو رہی ہوں، مر نہیں رہی، وہ پتھریلے لہجے میں بولی۔ امی تڑپ اٹھی اور اسے تھپڑ لگا دیا۔ تم نے کیوں کیا ایسا؟ اگر وہ پٹھان مار دیتا کہاں جاتی میں؟ اور اب آخر کیوں سمرن؟ اس آدمی کو چیلنج دے دیا تم نے۔ وہ نوری کو پھر بخش دیتے، لیکن تم نے اس پٹھان فیملی کی غیرت کو لڑکارا ہے، اور جب ان کے ساتھ کے ہاتھ چلتے ہیں تو جسم کو کھوکھلا کر دیتے ہیں۔ کیسے سہ پاؤ گی؟ نازک سی تو ہو۔ امی کے آنسو بل بل کر نکل رہے تھے۔ ماما، تو کیا نوری سہ پائے گی؟ میری چھوٹی ان کے تشدد سہ پائے گی؟ میں 19 سال کی ہوں، جبکہ میری نور صبا 12 سال کی ہے۔ ہاں، آپ لوگوں کو نہیں دیکھ پاؤں گی، مجھے پتا ہے میرے ساتھ کیا ہوگا، پر میں نور کے ساتھ ایسا نہیں کر سکتی۔ آپ تیاری کریں، آپ کی بیٹی رخصت ہو رہی ہے۔ بے شک خون بہا کے بدلے ہی صحیح، لیکن ہو تو رہی ہے نا۔ آپ میرے لیے دعا کریں، میں صلاح الدین علی خان کے سنگ خوش رہوں۔ مجھے دعا دیں امی۔ آنسو بے اختیار ایک بار پھر برس پڑے، جسے اس نے سختی سے صاف کیا اور آگے بڑھی، نور کے سر پر پیار کیا۔ آپ بھی پلیز مت جائیں۔ چندا، اب میں جا رہی ہوں نا، ماما اور پاپا کا خیال رکھنا۔ میں انہیں کبھی خوش نہیں کر پائی، ان کا نام روشن نہیں کر پائی، اب تمہاری ذمہ داری ہے جانو۔ اس نے نور کے آنسو صاف کیے، ایک بار پھر اپنی بہن کو پیار سے چوما۔ بس میرا بیبی ڈاکٹر بننا ہے تمہیں، کیا پتا کبھی نہ کبھی تمہیں میں مل جاؤں۔ اس کے نمناک لہجے نے امی کا ضبط توڑ دیا تھا۔ زندگی کو مات دیتے دیتے زندگی نے ہی مجھے مات دے دی۔ صلاح الدین کو تائی اماں نے اپنے کمرے میں بلایا۔ وہ تھوڑا خوش ہوا کہ وہ جو ہادی کے بعد بالکل چپ کمرے میں بند دنیا جہان سے تعلق توڑ کر بیٹھ گئی تھی، آج بلایا بھی تو کسے؟ صرف صلاح الدین کو۔ وہ دروازے کے قریب پہنچا اور ہلکی سی دستک دی۔ کون ہے؟ تائی کی آواز پر صلاح الدین نے اپنا بتایا۔ آ جاؤ اندر۔ صلاح الدین نے دروازہ کھولا اور اس نے تائی کو دیکھا جو جائے نماز پر بیٹھی تسبیح کے دانوں کو چھو رہی تھی۔ سلام تائی۔ ان کے قریب آیا۔ تائی وارث صدقے ہو گئی، ہادی کے بعد ان کو صلاح الدین ہی اہم تھا۔ صلاح الدین جھکا اور تائی نے اس کے ماتھے پر بوسہ لیا۔ خدا تمہیں سلامت رکھے۔ صلاح الدین نے ان کے ہاتھ پکڑ لیے۔ کیسی ہیں تائی آپ؟ تائی کی آنکھوں میں پانی جمع ہو گیا۔ ایک بچے کی ماں بنا بچے کے کیسے ہو سکتی ہے دین؟ صلاح الدین کے دل کو کچھ ہوا۔ اس نے ان کا ہاتھ تھپکا۔ آپ ہادی کو تکلیف دے رہی ہیں تائی، پتہ ہے کتنا ناراض ہو جاتا تھا جب آپ پریشان یا روتی تھی۔ تائی نے روتے ہوئے سر ہلایا۔ کھانا بھی نہیں کھاتا تھا، کہتا تھا مورے روئی ہیں، اب تو ہر شے سے دل اچاٹ ہو گیا، اور کہتا تھا اس کو تو چیر کے رکھ دوں گا جو میری مورے کو تکلیف دے گا، لیکن ماں خود ہی تکلیف دے کر چلا گیا۔ انہوں نے صلاح الدین کے ہاتھوں پر اپنا سر رکھا۔ تائی پلیز بس کریں، دیکھیں اس کی روح کو تکلیف ہوگی۔ صلاح الدین نے ان کا سر تھپکا۔ ایک وعدہ کرو گے دین مجھ سے؟ اگر تم مجھے اپنے مورے کی جگہ مانتے ہو۔ آپ حکم کریں تائی، آپ جو بھی کہیں گی میں راضی ہوں، بس آپ خود کو سنبھالیں اور زندگی میں واپس آئیں۔ صلاح الدین نرمی سے بولا۔
जिंदगी से तो वापस आना मुश्किल है, लेकिन मेरी बात मान लो तो उस लड़की को अपनी बीवी नहीं मानेगा। मेरी कातिलों की लड़की को हाथ क्या नजर उठाकर नहीं देखेगा। सुन रहे हो नदीन? वो नफरत से बोली थी और सलाहुद्दीन के सर पर धमाके होना शुरू हो गए थे। सुनहरी हवेली में मर्सिडीज दाखिल हुई। पिछली सीट पर बैठी सिमरन ने आंखें सख्ती से मीच ली। अब उसे पता था उसके साथ क्या होगा। वो हर जिल्लत के लिए तैयार थी। चादर का कोना सख्ती से थामी उसकी उंगलियां सफेद हो चुकी थी और चेहरे पे तो मिनट के साथ साथ पिलाहट बढ़ती जा रही थी। अलबत्ता आंखें खासी खुश्क हो गई थी। वो खुद को मजबूत साबित कर रही थी, मगर दिल अभी भी वही नन्हा सा हर सख्ती के लिए तैयार के बावजूद कांप रहा था। आगा जान कार से उतर चुके थे। वो भी समझी मंजिल आ गई है। पहले सोचा निकले, फिर लगा क्या पता निकलते ही पथराव न करने शुरू हो जाए। इसी डर से बैठी रही जब गार्ड ने दरवाजा खोला। निकलो। वो उनकी सख्त लहजे पर काम पाई, पर फिर भी हिम्मत करके निकली और देखा वो उससे आगे चलने का इशारा कर रहे थे। आगाजान सामने खड़े थे। वो चलते हुए उनके पास आई। तब तक एक सुर्ख सफेद रंग की जो कश्मीरी मालूम हो रही थी चलते हुए आगाजान के पास आई और उस सर को खम देते हुए बोली, सलाम आगा। आगा जी ने सलाम इशारा किया। ले जाओ इसे, कमरे में मौलवी को भेजूंगा। फिर पता है ना। उसने डरते हुए उन्हें फिर मुलाजिम को देखा, फिर हिम्मत करती नौकरानी के ताकुब में आगे बढ़ी। डर इतना था कि वो कहीं नहीं देख रही थी, वरना अगर सुनहरी हवेली को देखने लग जाए तो दुनिया जहान को भूल जाए। मगर उसके लिए यह जगह किसी जिंदान से कम नहीं थी। ओहो, तो तुम हो वो लड़की। वो चौंकी। यही कश्मीरी लड़की तमस्कर से उसे देखते हुए बोली। 12 साल की लड़की बोला था। ये तो तुम झूठ बहुत बोलता है, झूठ भी ढंग का बोला करो। इस नौकरानी के लहजे में इतनी नफरत थी तो घर के अफराद उसका क्या सलूक करेंगे। वो खामोश रही। अचानक उसे जैसे ही कमरे में लेकर गई दूसरी लड़की उसी उम्र की भागती हुई आई। पश्चिम में कुछ बोली जो सिमरन को पल्ले ना पड़ी, जबकि दूसरी जो उसके साथ थी वो मुंह पर हाथ रखती उसको छोड़कर भागी। मैं पहले से ही कितना बेबस था, मुझ पे मजीद बेबसी की जंजीर मत बांध। ताई, ये क्या कह रही हैं आप? सलाहुद्दीन का लहजा अब थका हुआ था, हैरान कुन भी था। बस मैं कह रही हूँ। और तू क्या इस हादी के कातिल की बहन को अपने सीने से लगाएगा? दिमाग तो खराब नहीं है तेरा? वो अब चीख पड़ी। सलाहुद्दीन तो बौंचा रह गया। ताई, नहीं सलाहुद्दीन, तू हकूक की बात नहीं करेगा। ताई को समझ आ गई वो क्या कहेगा, इसलिए तो उसे मुख्तलिफ तो नहीं कहा जाता। ताई प्लीज, वो भी बसी से बोला। ताई ने रोना शुरू कर दिया। तुमने मुझे कभी अपनी माँ समझा ही नहीं, मैं तो बस हादी की माँ हूँ। ताई, हादी को इंसाफ मिलेगा, लेकिन अल्लाह ने मेरे उस लड़की पे हकूक पूरे करने को कहा है और मैं उसकी हकूक से नजर नहीं चुरा सकता। हमें सजा दिलाऊंगा, लेकिन पूरा सच जानने पर ऐसे नाहक किसी पर जुल्म नहीं। वो कह रहा था। ताई ने टोक दिया। बस सलाहुद्दीन, तुम चले जाओ। ताई, सलाहुद्दीन ने उनके कंधे पर हाथ रखकर कुछ समझाना चाहा। उन्होंने तेजी से उसका हाथ झटका। तुम चले जाओ यहां से। ताई, मैंने कहा ना सलाहुद्दीन, जाओ। वो चीख पड़ी। सलाहुद्दीन ने परेशानी से उन्हें देखा, फिर उठ पड़ा, कहीं मजीद तबीयत न खराब हो जाए उनकी। इस बात से और फिर आधा घंटा भी नहीं हुआ था तो हवेली में खबर फैल गई, ताई ने खुदकुशी की है। सलाहुद्दीन के चारों तबक रोशन हो गए। वो सोच नहीं सकता था इतना शदीद रद्द अमल, वो भी उसकी बात का। वो उनके पास भागा और तेजी से औरतों के गिर्द हटता उनको उठाकर ले गया। पूरी हवेली में सकूत छा गया और सिमरन परेशानी से कमरे में एक कोने में खड़ी रही। अब पता नहीं क्या होगा। जो यहाँ उसे छोड़ गए न जाने कहाँ चले गए। वो इंतजार करती रही, लेकिन इंतजार तवील होता जा रहा था और दिल की रफ्तार में भी वक्त के साथ साथ तेजी आती जा रही थी। एक जगह खड़े होने से उसकी टांगें शल हो गई। वो दीवार के एक कोने में जाकर बैठ गई और अपना सर घुटनों पर टिकाकर आंखें मूंद ली। सलाहुद्दीन वापस आया था। शुक्र था कि ताई बच गई। सबकी रुकी हुई सांसें बहाल हुई। एक था जिसकी थम गई थी, वो था सलाहुद्दीन खान।
ताई ने एक बार फिर होश में आते ही रोते हुए कहा, और उसका दिल फट रहा था। वो उस लड़की के साथ ऐसे कैसे कर सकता था? वो जिन आम मर्दों पे हंसता था, उनसे नफरत करता था, आज उन्हीं आम मर्दों की फहरिस्त में शामिल हो रहा था। फिर बिलाखिर दिमाग और दिल के झगड़ों से हार कर वो उनकी जिंदगी की खातिर राजी हो गया, क्योंकि हादी की शिकवा करती आंखें बार बार उसके सामने आती जा रही थी। वो उससे नजर चुराना बेहद मुश्किल हो गया था, लेकिन उसने शर्त रखी थी कि हवेली में कोई भी शख्स उसे हाथ नहीं लगाएगा, वरना अगर उसके साथ जुल्म हुआ तो वो बर्दाश्त नहीं करेगा। सब चुप हो गए। ये कैसे हो सकता था कि एक लड़की खून बहा में आए और उसके साथ जुल्म ना हो? ताई ने खुशी खुशी इस बात की मान ली, अगर अंदर से आग भड़क रही थी जो आगे जाकर सिमरन को अपनी लपेट में लेने वाली थी। निकाह से फारिग होकर वो अपने कमरे में आया और जल्दी से बैग निकाला। उसका दिल अचानक से घुटने लगा था। दिल की हालत अजीब हो रही थी। वो जहां से जल्द अज जल्द फरार होना चाहता था। ये क्या कर दिया उसने? वो किसी और का था। ऐसे कैसे किसी दूसरे का हो सकता था? बेशक वो ताल्लुक ना रखे, लेकिन उसने जो जुल्म किए थे, एक अपने साथ और एक उस लड़की के साथ, और ये दो बोझ वो सह नहीं पा रहा था। उसका दिल कर रहा था बच्चों की तरह रोए, इतना कि सारे आंसू जो उसके अंदर थे सब खत्म हो जाए। यूनिफॉर्म निकालकर उसने बेड पर फेंका था, जब अचानक सफेद रंग का इयररिंग जमीन पर गिरा। उस पर नजर पड़ती ही ठहर गया। उफ अल्लाह, कितने चुभ रहे हैं मुझे ये मामू जान, ये मोमानी ने कितने भारी पहना दिए। वो इतने से टॉप्स को बहुत ज्यादा भारी कह रही थी। उसकी नजर जब उनकी इयररिंग्स पर पड़ी तो ठहर सी गई। वो इयररिंग इसको बहुत खूबसूरत बना रहे थे, या वो उनको? वो समझ नहीं पाया था, और अभी भी ये गुत्थी उससे सुलझ नहीं पा रही थी। वो होश में आया तो मंजर साफ हो गया। उसने आगे बढ़कर इयररिंग उठाया और बंद मुट्ठी में कैद करता हुआ अब पैकिंग करने लगा। मेरी इंतजार की घड़ी रुक सी गई है। मुझे लगा अजाब टल चुका है, मगर अजाब तो अब शुरू हुआ था। वो अंदर बैठी हुई थी जब दरवाजा धाड़ की आवाज पर खुला। वो डर कर उछली। उसने देखा वही लड़की खड़ी थी। चल उठ, हुलिया दुरुस्त कर, मौलवी आ रहा है तो जैसे मनूस को हमारे सलाहुद्दीन की बांदी बनाने। उसने बीवी भी नहीं कहा, बांदी लफ्ज इस्तेमाल किया था, और ये लफ्ज कोड़े की तरह साबित हुए थे। इतनी तकलीफ शायद कोड़े से पीटने पर भी नहीं होगी जितनी इस लफ्ज के तीर ने उसका वजूद छलनी किया था। मुश्किलों से वो शल टांगों समेत उठी, क्योंकि ठंड और एक ही जाविये से बैठने के बाद टांगें सुन हो गई थी। इतनी एक्टिंग क्यों कर रही है? जल्दी उठ। तौबा, नौकरानी का इतना सख्त लहजा, उससे गुस्सा आया लेकिन जब्त करके पी गई। उसने जल्दी से उठकर वॉशरूम का पूछा, इतनी भोली क्यों बन रही हो कि मैं एक जगह से भी नहीं हिली? जानती हूँ तुम जैसी लड़की को सुनहरी हवेली को गौर से देखा ना हो तुमने, नामुमकिन। इधर उसकी जान के लाले पड़े हुए थे और उस सुनहरी हवेली को देखती। मुझे बता दें किधर है? वो गुस्से को पीते सपाट लहजे में बोली, तुम्हारी इस बाथरूम में भी जाने की औकात नहीं है, पर आगा जान का हुक्म है, इसलिए जाओ, वो सामने है। कितना फजूल और ज्यादा बोलती थी। अगर उसके बस में होता तो अभी उसकी गर्दन मरोड़ देती। वो आगे बढ़ने लगी। जब उसी नौकरानी ने एक टांग आगे किए उसके सामने हायल की, वो देख ना सके और उसकी टांगे उससे टकराई। वो फिर धड़ाम करके जमीन के बल गिरी। ओह सॉरी, देख के चल वरना इसी तरह ठोकरे खाएगी, वह हकारत से कहती जमीन चल पड़ी। और वो नौकरानी हरगिज न थी, वो ताई की बांजी और सलाहुद्दीन की आशिक थी। इससे बर्दाश्त नहीं हो रहा था कि सलाहुद्दीन जैसा खूबसूरत तरीन पायलट एक आम जैसी का होने जा रहा था। क्योंकि वो आम बिल्कुल नहीं थी, लेकिन पठानों की नजरों में वो बहुत ही वाजिबी सी शक्ल वाली थी, क्योंकि उनके यहाँ तो पठान के काम करने वाले भी हद दर्जा खूबसूरत होते हैं। तो ये लड़की गंदमी रंगत की उनकी बहू कैसे बनती? उसका सर बड़ी जोर से लगा था, लेकिन सर शुक्र सर फटने से बच गया था। वो दर्द को अंदर दबाती तेजी से उठी। उसे रोना नहीं था, उसे घबराना भी नहीं था, अभी और भी दर्द सहने हैं। उसने लब को सख्ती से दबाए। वो अपने अंदर की सुस्ती का गला घोंट रही थी कि ये मरते दम तक ना आए, पर उन गरम सियार का क्या करती जो उसका चेहरा भिगा चुके थे। उसने बेदर्दी से अपने आंसू साफ किए और तेजी से बाथरूम की तरफ बढ़ी।